अच्छा एक पूरा मजमा एक सवाल में करता हूँ, उसका जवाब दे दिया, एक साथ जवाब दीजिएगा। नात का सुनना क्या है? सवाल इबादत। नात का सुनना क्या है? नात शरीफ सुनना क्या है? सुन्नत। नात शरीफ सुनना, नात सुनना इबादत है ना? नाच सुनना इबादत है। कि नूर की पहली किरण, अब गिल में नूर की पहली किरण, अब गिल में नूर की पहली किरण, पहली किरण, पहली किरण,
کہ جان آدم جان ہوا آپ میں جان آدم جان ہوا آپ میں جان آدم جان ہوا آپ میں اور بشیر بھائی مجھے کے نام سے متاثر میں نے اور جانے آدم جانے ہوا یہی سے میں نے شروعات کی کہ جانے آدم جان عیسیٰ آپ میں جانے آدم جان رب ہی جانے اور کیا کیا آپ ہیں رب ہی جانے اور کیا کیا آپ ہیں رب ہی جانے اور کیا کیا آپ ہیں سارا عالم آپ کی خاطر دلہن سارا عالم آپ کی خاطر دلہن سارا عالم آپ کی خاطر دلہن اور آقا اس کے دولہا اور آقا اس کے دولہا آپ نے بیعت ہے قبلہ تہر کا بیعت ہے قبلہ تہر کا بیعت ہے قبلہ تہر کا اس تہر کا حضرت آدم تری ہے دعائے حضرت آدم تری ہے دعائے حضرت آدم تری آدم تری ہے دعائے حضرت آدم تری رب کی رحمت کا وسیلہ آپ نے رب کی رحمت کا وسیلہ آپ نے رب کی رحمت کا